بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ ایسا وقت آ گیا ہے ایسا دور جا رہا ہے ہر بندہ کسی نہ کسی بیماری میں ضرور مبتلا ہے بڑے خوش نصیب ہیں وہ جن کو اللہ نے بیماریوں سے بچایا ہوا ہے اس کی سب سے مین وجہ تو یہ ہے کہ کوئی چیز اب ہمیں خالص نہیں مل رہی ہر چیز میں دھوکھا دو نمبری فراڈ یہ ہے اور دوسرا یہ ہے کہ جو چیزیں ہم کھاتے بھی ہیں جیسے گندم ہو گئی دیسی دیسی چیزیں ہیں اور چاول ہو گئے یہی خوراک ہماری زیادہ تر گندم کی روٹی اور چاول اور یہ بھی خالص نہیں ان کے اوپر بھی جو زہریلی دعائیں ہیں وہ استعمال جو ہوتی ہیں وہ فصل جب کاشت جا کی جاتی ہے وہاں سے لے کر آخر تک مختلف قسم کی ادویات استعمال ہوتی ہیں اور سب زہریلی ہیں اور وہی چیزیں ہم کھاتے ہیں ظاہر ہے ان سے بیماریاں ہی پیدا ہونی ہے نا اب ہم یہ تو کہ خوش ہوتے ہیں کہ بلے بلے بڑی وافر مقدار میں فصل ہو گئی بڑا فائدہ ہو گیا خوش ہوتے ہیں کہ بھینس کا دودھ خالص مل رہا ہے ہمیں وہ بھی کہاں خالص ہے وہ بھی یہی زہریلا چارہ کھاتی ہیں تو ہر چیز کے اندر سمجھ لو کہ زہریلا اثر ہے تو اس سے بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور ایسی ایسی بیماریاں جب بڑے بزرگوں کے سامنے کوئی ذکر کیا جائے وہ تو کہتے ہیں ان بیماریوں کا ہم نے نام ہی نہیں سنا تھا اور کوئی بیماری ہو جاتی تو کہتے ہیں اس کو چائے پلاؤ چائے دوائی ہوتی تھی اب چائے جو خوراک بن گئی ہے اس کو کعوا پلاؤ یہ چائے اور کعوا دوائیاں تھیں یہ ہماری اب خوراک بن گئی ہے خوراکیں ہی ایسی ہیں لیکن پھر بھی اس وقت بیماریوں سے بچنے کے لیے میں آپ کو ایک مختصر و آسان سا وظیفہ بتاتا ہوں وہ وظیفہ خواہ کوئی بڑی بیماری ہے تب بھی کریں کوئی چھوٹی قسم کی بیماری یا تب بھی وہ کریں چھوٹی سی تو بڑی بیماریاں پھر پیدا ہوتی ہیں جب ہم کسی چیز کو چھوٹی سمجھ کے اس چیز کو چھوٹا سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں تو پھر پریشان ہوتے ہیں کسی گناہ کو بھی ہم یہ سمجھے کہ یہ چھوٹا سا گناہ ہے وہ چھوٹے کرتے کرتے پھر بڑے بڑے گناہ کرنے لگ جاتا آدمی ذہن میں یہی یہ ڈالتا ہے یہ تو معمولی سا گناہ ہے اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا ہاں جی پھر وہ بڑے بڑے گناہ بھی حسین کر کے سامنے پیش کرتا ہے خوبصورت کر کے خوبصورت اس گندگی کے اوپر لیبل لگا کے پیش کر دیتا ہے یہی حال بیماریوں کا بھی ہے کبھی کسی بیماری کو چھوٹا نہ سمجھے دشمن کو بھی کبھی چھوٹا نہ سمجھے دشمن کو بھی کبھی کمزور نہ سمجھے یہ ہماری اپنی غلطیاں ہوتی ہیں تو بات اصل میں بیماری کی چل رہی تھی کوئی بھی ایسی بیماری ہو چھوٹی ہے یا بڑی آپ نے اس کے اوپر سو دفعہ آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے وَإِذَا مَرِزْتُ فَهُوَ تو یشفین یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا مجھے دیتا ہے اللہ شفا دیتا ہے اب سو دفعہ جب آپ کہیں گے میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ ہی شفا دیتا ہے ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں چار دفعہ نہیں دس دفعہ نہیں سو دفعہ جب کہیں گے اللہ بھی کہے گا یہ بندہ تو مجھے کہہ رہا ہے اتنے یقین کے ساتھ سو دفعہ مجھے کہہ رہا ہے اب اس کو شفا دے ہی دو اب اس کی بیماری کو دور کر ہی دو اب بغیر دوائیوں کے اس کی بیماری کو ختم کر دو اور اس کے ساتھ ایک اور عمل بھی کر لیں سو دفعہ آپ نے یہ پڑھنا ہے تو سورہ فاتحہ بھی سات مرتبہ پڑھیں اس کے اوپر اس کی سات ہی آئے ہیں اور سات ہی مرتبہ پڑھیں پوری الحمد شریف الحمد سے لے کر ولدوالین آمین تک تو سات دفعہ یہ بھی پڑھیں اور اول آخر اس کے درود پاک درود ابراہیم وہ آپ کی مرضی یا تین دفعہ پڑھیں یا پانچ دفعہ یا وہ بھی سات دفعہ پڑھ لیں تو پانی پہ دم کر کے آپ صبح و شام یہ عمل کریں دم کر کے مریض کے اوپر اس پانی کے چھینٹے بھی مار دیں اگر کوئی زیادہ بیماری ہے چھوٹی بیماری ہے تو وہ صرف پیئے اچھا زیادہ بیماری ہے تو اکتالیس دن یہ عمل کرے صبح و شام دو ٹائم پڑے پانی پہ دم کرے اس مریض کے اوپر بھی دم کرے اب آپ نے جو پانی پہ دم کرنا ہے وہ پانی جو ہے سارا دن وہ پیے مریض دن میں جتنا دل چاہتا ہے پیئے لیکن یہ خیال کرنا ہے بوتل کو خالی نہیں ہونے دینا آپ نے اس میں تھوڑا سا پانی باقی ہو تو اور تازہ پانی ڈال دیں اکتالیس دن یہ عمل کریں بڑی سے بڑی بیماری آپ کی ختم ہو جائے گی یہ دو, دو کام اس پہ کرنا اور ایک کام اور چھوٹا سا کر لینا ہے صبح و شام آپ نے یہ بھی پڑھنا ہے تین تین مرتبہ بسم اللہ, اللہ, اللہ لا ذرح ما اسم شیء فی الارض ولا فی سما و سمیع العلیم یہ تین دفعہ صبح پڑھ لیں فجر کے بعد اور تین دفعہ شام کو مغرب کے بعد پڑھیں یا عشاء کے بعد پڑھ لیں یہ تین کام ہیں تینوں کاموں کو پھر سمجھ لیں اچھی طرح ایک تو یہ ابھی جو میں نے دعا بتائی ہاں جی بسم اللہ لا یور ما شیء فی الارض ولا فی الض ولاف سما و العلیم یہ تین تین مرتبہ صبح شام آپ نے پڑھنا ہے ہاں جی اور دوسری چیز وَإِذَا مَرِزْتُ فَهُوَ تو یشفین اس کو سو دفعہ صبح پڑھ کے اور سو ہی دفعہ شام کو اور اس کے ساتھ سات مرتبہ سورت فاتحہ ہاں جی اور اسی طرح درود پاک بھی ہے وہ تو سب سے اول آخر وہ پڑھنا ہے وہ بھی سات مرتبہ پڑھیں یا تین یا پانچ وہ آپ کی مرضی ہے ہاں جی یہ تینوں چیزیں پڑھ کے پانی پہ دم کریں مریض کو بھی پلائیں بڑی بیماری ہے شدید بیماری ہے ڈاکٹر بھی آجز آ چکے ہیں جس بیماری سے انہوں نے بھی لا علاج کر دی ہے تو اکتالیس دن یہ عمل کریں اگر چھوٹی بیماری یا معمولی مسئلہ ہے کم ہے تو آپ اکیس دن یہ عمل کریں اگر اس سے بھی معمولی ہے کمزور ہے جیسے کھانسی لگ گئی ہے یا زکام ہو گیا ہے اس طرح کی چھوٹی موٹی بیماری بیماریاں ہیں خارش ہو گئی ہے جسم میں یہ خارش والی بھی چھوٹی تو نہیں ہے یہ بھی بڑے بندے کو پریشان کرتی ہے ان کے لیے آپ اکیس دن کر سکتے ہیں اور یا سات دن یہ عمل کر سکتے ہیں تو یہ عمل کریں انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ ضرور شفا دے گا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العال ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل ایکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے